اللهم صل على محمد، صل على محمد، صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. صل على محمد وعلى محمد. صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خالق الخلق، باسط الرزق، فالق الأصباح، ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام. ثم الصلاة والسلام وتحية والإكرام على سلطان الخلائق أجمعين وسيد الأولين والآخرين وخاتم النبيين وشفيع المذنبين ورحمة للعالمين ورسول المسدد والمصطفى الأحمد أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد، سيما بقية الله في الأرضين وحجته على العالمين. عجل الله تعالى فرجه الشريف وسهل الله تعالى مخرجه الشريف، ولعنة الله على أعدائهم وغاث بحقوقهم ومنكر فضائلهم ومناقبهم وولايتهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله عز وجل: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. صلوات برد بر محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اس ملے سعادہ کی قبولیت کے لیے، معصومین کی تشریف آوری کے لیے، اور اس کی روحانیت میں مزید اضافے کے لیے دل کی گہرائیوں سے ایک اور صلوات پڑھ دے بر محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد. عزیزان گرامی، یہ آج سلسلے کی آخری مجلس ہے. آپ بے فکر ہیں، آپ کے تصور سے پہلے مجلس تمام ہو جائے گی. اور یہ تو جو ہے وہ کل تک مجلس ہونی تھی، لیکن بہرحال حکم ہوا اس میں جو ہے کہ آج ایک مجلس کا اضافہ رہے، تو ہم حاضر خدمت ہو گئے ہیں. بہت جلدی جلدی ہم اپنے حصے کا جو فریضہ ہے وہ ادا کرتے ہیں. بہرحال سماعت فرمائیں. دیکھیے، حکم ہوا ہے جناب زینب سلام اللہ علیہ کا جو شام میں خطبہ ہے، تو اس کے چند جملے اقتباسات آپ حضرات کی سماعتوں کی نظر کرنے ہیں. آپ حضرات بہت بیدار ہو گئے، جتنے بھی ہیں بہرحال جو ہے وہ بہت بیداری کے ساتھ بات کو سماعت فرمائیں. دیکھیے، جو میں نے آپ حضرات کی خدمت میں آیت عرض کی ہے، وہ اس سے پہلے بھی پیش کر چکا ہوں کہ سورہ مبارک کہف کہ ارشاد ہو رہا: المال والبنون زینۃ الحیات الدنیا. مال اور بیٹے دنیاوی زندگی کی زینت ہیں، اور زینب کہتے ہیں اپنے باپ کی زینت کو. اور یہ بات میں نے عرض کی ہے کہ اس بیوی کے کیا ہی کہنے جو حسن حسین عباس جیسے بیٹوں کے ہوتے ہوئے علی جیسے باپ کی زینت کہلائی، علی جیسے باپ کی زینت بن گئی. عزیزان گرامی، جناب زینب عالمہ غیر معلمہ ہیں، اور عالمہ غیر معلمہ اس سے قبل اس کی شرح آپ حضرات کی خدمت میں عرض کی جا چکی ہے کہ زینب ایسی عالمہ، یہ امام کے جملے ہیں کہ وہ بھی اما انت بحمد للہ عالمہ تو غیر معلمہ، آپ بحمد للہ ایسی عالمہ ہیں جسے کسی نے پڑھایا نہیں ہے. اور زینب کا یہ علم، زینب کا یہ کمال علم آپ حضرات کو جوانی میں اور پھر کربلا اور پھر کربلا کے بعد آنے والے واقعات، تو بہت آگے کی بات ہے. زینب کا یہ علم آپ کو زینب کے بچپنے میں دکھائی دے گا. مثال کے طور پہ زینب اپنے بابا کے ساتھ تشریف فرمائیں، اور زینب بڑا معصومانہ سوال اپنے بابا سے کر رہی ہیں کہ بابا یہ بتائیے کہ کیا آپ مجھ سے محبت کرتے ہیں؟ غور فرمائیے گا آپ حضرات، عالمہ غیر معلمہ کسے کہتے ہیں؟ بابا کیا آپ مجھے چاہتے ہیں، مجھ سے محبت کرتے ہیں؟ تو مولا نے جواب دیا: بیٹی کیسی بات کر رہی ہو، تم میری بیٹی ہو تو میں نہیں چاہوں گا، تم سے نہیں محبت کروں گا تو کس سے محبت کروں گا؟ زینب نے دوسرا سوال کیا: بابا
کیا آپ اللہ سے محبت کرتے ہیں؟ علی نے کہا اب علی جیسا خدا کا عاشق، علی جیسا خدا کا چاہنے والا کہاں دنیا کو ملے گا؟ علی ہاں بیٹا خدا سے محبت کرتا ہوں. زینب کا پہلا کیا سوال ہے؟ کیا آپ مجھے چاہتے ہیں، مجھ سے محبت کرتے ہیں؟ ہاں آپ سے محبت کرتے ہیں. کیا خدا سے محبت کرتے ہیں؟ ہاں خدا سے محبت کرتے ہیں. اب زینب کا سوال سنیے گا. زینب نے کہا بابا پھر ایک دل میں دو محبتیں کیسے جمع ہو سکتی ہیں؟ ایک دل میں دو محبتیں کیسے جمع ہو سکتی ہیں؟ اب مولا کا جواب سنیے گا. مولا نے کہا میری لاڈلی میں اللہ سے محبت کرتا ہوں اور اللہ کے لیے تم سے محبت کرتا ہوں. ایک صلوات پڑھ دے پر محمد وال محمد، اللہم صلی علی محمد وال محمد. یہ بالکل ایسے ہی ہے. دیکھیں کربلا کی جو شخصیات ہیں وہ ان کو اب ایک یہ اپنے آپ میں ایک موضوع ہے، ایک مفصل گفتگو کا مقام ہے کہ کربلا میں ایک ایک فرد جو موجود تھا وہ اپنے اپنے میدان میں منزل عروج پہ تھا، منزل کمال پہ تھا. اب یہ زینب ہیں، یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے بچپنے میں عباس ایک مرتبہ مولا کے ساتھ موجود ہیں. اب یہ زینب کے بچپنے کا واقعہ آپ نے سنا، اب ایک تبرکن ایک واقعہ اور انہی کی خوشنودی کے لیے مولا عباس کے بچپنے کا سن دیجئے. جیسے ہم آپ اپنے بچوں کو سکھاتے ہیں کہو ایک دو تین چار پانچ سکھاتے ہیں نا، اللہ ایک پنجتن پانچ امام بارہ معصوم چودہ، تو اور جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ گنتی سکھاتے ہیں چھوٹے بچوں کو ایک دو تین چار. امیر المومنین بھی ظاہراً مولا عباس بیٹھے ہوئے ہیں، ننھے سے عباس ہیں اور مولا انہیں کچھ سکھا رہے ہیں، لیکن یہ عباس ہیں، جیسی زینب ہیں ویسے عباس ہیں. اور یہ بھی عباس کو نہیں سکھایا جا رہا، یہ ہمیں سکھایا جا رہا ہے کہ عباس کیا ہیں. جیسے وہاں پہ سوال جو سوال و جواب تھا وہ ہمارے لیے تھا، ہمیں سمجھایا جا رہا ہے کہ زینب کیا ہیں، ویسے یہاں ہمیں سکھایا جا رہا ہے کہ عباس کیا ہیں. مولا نے عباس سے کہا بیٹا کہو ایک، عباس نے کہا ایک. مولا نے کہا کہو دو، عباس نے کہا بابا جس زبان سے ایک کہہ دیا ہے اب اس زبان سے دو کیسے کہا جائے؟ علی کا حکم بھی مان لیا، دو زبان پر آ بھی گیا اور بتا بھی دیا کہ عباس توحید میں کتنا خالص ہے، عباس امام الموحدین کا بیٹا ہے. ایک صلوات پڑھ دے پر محمد وال محمد. کیوں نہیں عزیزان گرامی، دو جلدی جلدی خطبے تک آنا. یہ جناب زینب کا علم ہے، اور علم پر ابھی جناب زینب کے اس سے پہلے میں کافی گفتگو کر چکا ہوں. جناب زینب صرف عالمہ غیر معلمہ نہیں ہے بلکہ ایک اور لقب شہزادی کا جس کا تعلق اسی علم سے ہے، اور وہ ہے عقیل اے بنی ہاشم. عقیل اے بنی ہاشم، بنی ہاشم کی عقیلہ، بنی ہاشم کی وہ خاتون جس کا تعلق عقل سے ہے. غور فرمائیے گا آپ حضرات، بنی ہاشم کی وہ خاتون جس کا تعلق عقل سے ہے. دیکھیے عقل پر ہمارے یہاں بہت مفصل گفتگو ہے. آپ اگر جو چار بنیادی کتابیں حدیث کی ہمارے پاس اس وقت جنہیں کتب اربع کہا جاتا ہے، ان میں سے آپ پہلی کتاب اٹھائیے گا جسے اصول کافی کہا جاتا ہے، الکافی اس کا پہلا حصہ جسے اصول کافی کہا جاتا ہے، اور اصول کافی کا بھی پہلی کتاب، اصول کافی کا پہلا حصہ کیا ہے، بات شروع کہاں سے ہوتی ہے. ہم آپ اگر کوئی کتاب لکھیں گے مذہب پر اور دین پر تو ہم یا تو طہارت سے بات شروع کریں گے یا عقائد سے بات شروع کریں گے، یعنی یا تو طہارت سے گفتگو شروع ہوگی وضو اور غسل اور ان تمام چیزوں سے، اور یا عقائد سے بات شروع ہوگی توحید عدالت نبوت امامت قیامت. لیکن شیخ کلینی نے جو اپنی کتاب اصول کافی لکھی ہے اس کا جو پہلا حصہ ہے وہ کتاب طہارت نہیں ہے، وہ کتاب توحید بھی نہیں ہے، اس کا پہلا حصہ ہے کتاب العقل. بات شروع ہی عقل سے ہوتی ہے، اس لیے کیونکہ ہمارا مذہب مذہب عقل ہے، ہمارا دین دین عقل ہے. یہاں پہ اس میں بہت ساری روایات ہیں، آپ دیکھ لیجئے وہ روایتیں پڑھتے جائیے گا
اور جناب زینب کی عظمت کو سمجھتے جائیے گا. میرے پاس وقت نہیں ہے کہ میں ان تفصیلات میں جاؤں. مثلا کسی بھی عمل کا دار و مدار, کسی بھی عمل کا ثواب اتنا ہوتا ہے جتنی بندے کی عقل ہوتی ہے. اسی روایت میں موجود ہے, کوئی بھی عمل بندہ اگر کرتا ہے تو جتنی اس کی عقل ہوتی ہے اتنا اسے ثواب ملتا ہے. جتنی اس مثال کے طور پہ اس میں یہ واقعہ ہے کہ ایک شخص بنی اسرائیل میں سے دن رات عبادتیں کر رہا تھا, ایک جو جزیرے پہ تھا, اتنی عبادتیں کرتا تھا, اتنی عبادتیں دن رات عبادتیں کرتا تھا, تو فرشتوں نے کہا کہ خدایا یہ کتنا عبادت گزار ہے, اس کو تو بہت ثواب ملتا ہوگا. تو خداوند عالم نے اس کا اجر دکھلایا. تو جتنی وہ عبادتیں کرتا تھا اس حساب سے اجر بہت تھوڑا سا تھا, ثواب بہت مختصر سا تھا. تو فرشتوں نے سوال کیا کہ بار الہ یہ کیا معاملہ ہے, اتنی عبادتیں کرتا ہے ثواب اتنا تھوڑا سا ہے. تو خداوند عالم نے حکم دیا کہ جاؤ تم ہی چلے جاؤ, جا کے خود ہی دیکھ لو کہ ایسا اس کے ساتھ کیوں ہے. تو فرشتے انسانی پیکر میں اس کے قریب آئے اور آنے کے بعد کہنے لگے کہ بھائی تم اتنی عبادتیں یہاں کرتے ہو خدا کی, ہمیں تمہاری عبادت بہت پسند آئی, ہم بھی تمہارے ساتھ عبادت کریں گے. یہ ساتھ میں عبادت کرنے لگے تو اس عابد نے اس عبادت گزار نے کہا کہ ان فرشتوں سے جو انسانی پیکر میں آئے ہیں, اب یہ فرشتے عبادتیں کر رہے ہیں اور پھر بیچ میں بات چیت کرنے کا موقع آیا, تو یار بتاؤ کتنی اچھی جگہ ہے, یہاں کتنی ہریالی ہے اور یہاں پہ کتنی اچھی جگہ ہے. تو وہ جو عبادت گزار تھا وہ کہنے لگا ہاں ہریالی تو ہے مگر جہاں اللہ نے اتنی ساری چیزیں یہاں پیدا کی ہیں, ایک کوئی گدھا بھی یہاں بھیج دیتا یا ایک کوئی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں چوپایا یہاں بھیج دیتا کہ اس وہ اس ہریالی کا استعمال بھی کر لیتا, کوئی چوپایا یہاں بھیج دیتا, جانور چرنے والا یہاں بھیج دیتا جو یہاں اس ہریالی کا استعمال کر لیتا. اب اس ہریالی میں وہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں, اس خوبصورتی میں وہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں. فرشتے یہ کہتے ہوئے واپس لوٹ گئے کہ ہم سمجھ گئے کہ تمہاری اتنی ساری عبادتوں کا ثواب اتنا تھوڑا سا کیوں ہے, تمہاری اتنی ساری عبادتوں کا ثواب اتنا تھوڑا سا کیوں. حضرت آدم کے پاس تین چیزیں بھیجی گئیں, جزاک اللہ, کہ دین حیا اور اخلاق کی سنی ہوئی باتیں. حضرت آدم نے عقل کو اختیار کیا, دین اور حیا بھی ان کے ساتھ ہی آ گئی. یہ وہ تمام روایات ہیں جو آپ کی سنی ہوئی ہیں. عزیزان گرام قدر, اس کا خلاصہ کیا ہے؟ خلاصہ یہ ہے کہ دین کا دار و مدار عقل پر ہے, مذہب کا دار و مدار عقل پر ہے. وہ بیوی بی کیا ہوگی جو عقیلہ بنی ہاشم کہلائی, جو عقیلہ بنی ہاشم کہلائی. دو لفظ ہیں, ایک ہے عاقلہ اور ایک ہے عقیلہ. جناب زینب کو عاقلہ بنی ہاشم نہیں کہا گیا, عقیلہ بنی ہاشم کہا گیا. کیا فرق ہے دونوں کے درمیان؟ عقیلہ صفت مشبہ ہے. صفت مشبہ کیا ہوتی ہے؟ جو اپنے موصوف سے جس سے وہ صفت ظاہر ہو اس سے جدا نہ ہو. یعنی عاقلہ کہنے میں یہ گمان ہے کہ جس کو ہم عاقلہ کہہ رہے ہیں, ہو سکتا ہے, پوسیبلٹی ہے کہ کل وہ ذات عقل والی نہ رہی ہو, آج عقل والی ہو گئی ہو, اور یہ بھی پوسیبلٹی ہے کہ کل پھر سے بنا عقل کی ہو جائے. عزیزان گرامی, زینب عاقلہ نہیں ہے, عقیلہ ہے, کیونکہ زینب علی کی نہیں علی کی بیٹی ہے. علی بھی صفت مشبہ ہے, علی بھی بلند کو کہتے ہیں, علی بھی بلند کو کہتے ہیں, مگر دونوں کے درمیان فرق ہے. جو کبھی بلند ہو کبھی پست ہو جائے اسے علی کہتے ہیں, جو جب سے ہو بلند ہو اور جب تلک رہے بلند رہے اسے علی کہتے ہیں. زینب علی کی نہیں علی کی بیٹی ہے. جیسے علی جب سے ہے تب سے بلند ہیں, جب تلک رہیں گے تب تلک بلند رہیں گے, ایسے ہی زینب جب سے ہیں تب سے عقل سے تعلق رکھتی ہیں, جب تلک رہیں گی تب تلک عقل میں اور زینب میں تعلق برقرار رہے گا. ایک صلوات پڑھ دے پر محمد و آل محمد. عزیزان گرامی سنیے بہت جلدی, میں بات میں نے عرض کیا کہ آپ کے تصور سے پہلے جو ہے وہ بات انشاءاللہ تمام ہو جائے گی. یہ زینب وہ زینب جس کا عقل سے ایسا تعلق ہے, جس کا علم سے ایسا تعلق ہے. وہ زینب جب بولنے پر آئی ہوگی تو کیا منظر رہا ہوگا, جب خطاب کرنے پہ آئی ہوں گی تو کیا عالم رہا ہوگا. دیکھیے تمہید کے طور پہ میں دو تین جملے آپ حضرات کی خدمت میں جو کوفے میں خطبہ دیا گیا اس کا پیش کر دوں,
اور دو چار ہی جملے جو ہے وہ شام کے خطبے کے بھی جو ہے وہ اقتباسات اس کے خلاصے آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر دوں. کوفے میں جو خطبہ دیا ہے بازار کوفہ میں, کیونکہ بعد مجھے اس علم اور عقل سے مسلسل کرنی ہے اس لیے یہ بات آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں, جو بازار کوفہ میں خطبہ دیا اس کے دو تین لائنیں سن لیجئے. اس میں شہزادی نے پکار کے کہا الحمدللہ عدد الرمل والحصا وزنۃ العرش الى الثرى احمده واؤمن به وتوکل علی واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک لہ وان محمدا عبده ورسوله صلی اللہ علیہ وآلہ وان ولده ذبح بشط الفرات من غیر ذحل ولا ترات اما بعد یا اہل الکوفۃ ویا اہل الغدر ویا اہل المکر ویا اہل القیلا ان اہل البیت ابتلانا اللہ بکم وابتلاکم بنا وجعل بلاءنا حسنا ف وجعل علمه عندنا وفهمه لدينا ونحن عيبة علمه ووضاع فهمه وحجته في عرضه على للعباد وللبلاد. شہزادی جو ہے وہ کوفے کے جو خطبہ ہے اس میں دو تین لائنیں سن لیجیے تاکہ میں اس سے کنیکٹ کر پاؤں جو شام میں دیا جائے گا, اور شہزادی کا علم, شہزادی کا فہم, شہزادی کے یہ سارے معاملات جو ہے وہ آپ حضرات کی خدمت میں پیش ہو جائے. بی بی خطبے کا آغاز ہی عجیب و غریب جملے سے کر رہی ہیں. شہزادی فرما رہی ہے الحمدللہ عدد الرمل والحصا, الحمد ہے اللہ کی اتنی جتنی کائنات میں سنگریزے ہیں اور کائنات میں ذرات ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر, ذرا اس بات کو محسوس کیجیے آپ حضرات, جتنے کائنات میں آج دنیا اتنی سائنٹیفک ڈیولپمنٹ کے باوجود, اتنی ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ کے باوجود یہ نہیں شمار کر پائی کہ صرف اس روح زمین پہ کتنے ذرے ہیں, کتنے سنگریزے ہیں. بی بی کائنات کی بات کر رہی ہیں, کائنات میں ابھی پتا بھی نہیں ہے کہ کتنے ستارے ہیں, کتنے سیارے ہیں, کہیں اور زندگی ہے یا نہیں ہے. بی بی فرما رہی ہے الحمد ہے اللہ کی اتنی جتنی کائنات میں سنگریزے ہیں اور ذرے ہیں. اور پھر عجیب جملہ ارشاد فرمایا میری شہزادی نے, فرما دی وزنت العرش الى الثرى, اور الحمد ہے اللہ کی اتنی جتنی تحت السرا سے لے کر عرش علا تک کا وزن ہے. غور فرمائیے گا آپ حضرات, کتنی جتنی تحت السرا سے لے کر عرش علا تک کا وزن ہے. یہ بی بی کیا ارشاد فرما رہی ہیں, اور یہ واقعی یہ عالمہ غیر معلمہ ہی کہہ سکتی ہے. آج جا کر جب زمانہ اتنا ایڈوانس ہو گیا تو ہمیں پتا ہے کہ ہر چیز کا وزن ہوتا ہے. آج ہمیں پتا ہے کہ جو ہے وہ ہوا کا بھی وزن ہوتا ہے, نور کا بھی وزن ہوتا ہے, اندھیرے کا بھی وزن ہوتا ہے, فوٹونز ہوتے ہیں, ڈارک میٹر ہوتا ہے. لیکن یہ گھرانہ وہ ہے جس نے صدیوں پہلے صحیفہ سجادیہ پڑھی, جہاں میرا چوتھا امام فرما رہا ہے یا من یعلم وزن النور والظلما, کہ اے وہ ذات کہ جسے معلوم ہے کہ نور کا وزن کیا ہے اور اندھیرے کا وزن کیا ہے, اے وہ ذات جسے معلوم ہے کہ ہوا کا وزن کیا ہے. عزیزان گرامی, اس کا مطلب ہے کہ دنیا تک ابھی تصور وزن پہنچا بھی نہیں تھا اور یہاں اشیاء کا وزن بتایا جا رہا ہے. بتایا جا رہا ہے کہ ہوا بھی وزن رکھتی ہے, نور بھی وزن رکھتا ہے, اندھیرے کے پاس بھی وزن ہے. اور میری شہزادی کوفے میں پکار کے کہہ رہی ہے الحمد اللہ کی اتنی جتنی تحت السرا سے لے کر عرش اولا تک کا وزن ہے. اور پھر بی بی فرماتی خداوند عالم کی وحدانیت کی گواہی دیتی ہیں, ان کے حبیب کی, خداوند عالم کے رسول کی رسالت کی گواہی دیتی ہیں, اور پھر ایک گواہی دیتی ہیں کوفے میں. آپ سوچئے قاتلوں کے سامنے, ظلم کرنے والوں کے سامنے بی بی گواہی دے رہی ہیں کہ میں گواہی دے کر کہتی ہوں کہ رسول کے نواسے کو فرات کے کنارے بھوکا اور پیاسا ذبح کر دیا گیا. اور پھر بی بی پکار کے کہتی ہیں, آپ دیکھیے لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ اسیر ہے, یہ تو خداوند عالم کی مرضی ہے اور یہ اس کی مرضی کے آگے سر تسلیم خم کیے ہوئے, نہیں تو انداز ایسا ہے جیسے کوئی حاکم اپنی نمک حرام رعیت کو للکارتا ہے اور ڈانٹتا ہے, اس طریقے سے میری شہزادی کوفے والوں سے خطاب کر رہی ہیں. یا اہل الکوفت و یا اہل المکر و یا اہل الغدر و یا اہل الخوی, اے کوفے والوں,
اے غدر کرنے والوں یعنی اے غداروں، اے مکاروں اور اے ہیلے بازوں، اللہ اکبر، اے کوفے والوں، اے غداروں، اے مکاروں اور اے ہیلے بازوں، عجیب جملے شہزادی نے ارشاد فرمائے، فرماتے ہم اہل بیت ہیں، اللہ نے ہمارا امتحان تمہارے ذریعے لیا اور تمہارا امتحان ہمارے ذریعے لیا، اللہ اکبر، آپ اس بات کو ذرا محسوس کیجئے، ہم اہل بیت ہیں، اللہ نے ہمارا امتحان تمہارے ذریعے لیا، یہ عام لوگ ہی تو ہیں جنہوں نے انہیں قتل کیا، بھوکا رکھا، پیاسا رکھا، جلا وطن کیا، قیدی بنایا، ہمارا امتحان تمہارے ذریعے لیا اور تمہارا امتحان ہمارے ذریعے لیا، کہ تم اپنے رسول کے اہل بیت کا کتنا احترام کرتے ہو، اللہ نے ایک چیز مانگی تھی اجر رسالت کے طور پہ، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربیٰ، مودت مانگی تھی اپنے اہل بیت کے لیے، تم اس میں کتنے کھڑے اترے، تم نے کتنا خیال رکھا رسول اللہ کی وصیتوں کا اور ان کی باتوں کا اور ان کے ارشادات کا، ہم اللہ نے ہمارا امتحان تمہارے ذریعے لیا اور تمہارا امتحان ہمارے ذریعے لیا، اور پھر بی بی عجیب و غریب جملہ ارشاد فرماتی، بی بی کہتی ہیں اور ہمارا امتحان، ہمارا جو امتحان لیا گیا وہ بہترین امتحان تھا، ہم اپنے امتحان میں بہترین طریقے سے کامیاب ہو گئے، ہم اپنے امتحان میں تم نے ہمارا، تمہارے ذریعے ہمارا جو امتحان لیا گیا ہم اس میں بہترین طریقے سے کامیاب ہو گئے، ہمارا امتحان بڑا خوبصورت امتحان تھا، بہت بہترین امتحان تھا، اور پھر بی بی ارشاد فرماتی ہیں کہ ہم وہ ہیں کہ جن کے پاس اللہ نے اپنا علم دیا ہے، جنہیں اللہ نے اپنے علم سے نوازا ہے، جنہیں خداوند عالم نے اپنے پاس سے فہم و فراست عنایت فرمائی ہے، اور پھر بی بی فرماتی ہم ہیں وہ جو اللہ کے علم کا صندوق ہیں، ارے غور فرمائیے آپ حضرات، آئے بتو علم ہی، ہم ہیں وہ جو اس کے علم کا صندوق ہیں، اللہ کے علم کا صندوق ہیں، ذرا اس بات کو محسوس کیجئے، صندوق کس کام پہ آتا ہے، جب پہلے زمانے میں یہ بینک اکاؤنٹ وغیرہ نہیں ہوتے تھے، انسان سفر پہ ہوتا تھا، پریشان رہتا تھا، میرے پاس جو مال ہے دولت ہے یہ محفوظ رہے گا یا نہیں رہے گا، اسے صندوق میں رکھ کے مقفل کر دیا جاتا تھا، چابی انسان اپنے پاس رکھ لیتا تھا، مطمئن ہو جاتا تھا کہ میرا مال اب صحیح جگہ پہنچ گیا ہے، بی بی فرماری ہم ہیں جو اس کے علم کے صندوق ہیں، یعنی مجھے کہہ لینے دیجئے کہ جن کے سینوں میں مشیت اپنا علم رکھ کے مطمئن ہو جائے انہیں محمد و آل محمد کہتے ہیں، ایک صلوات پڑھ دیں آپ حضرات بر محمد و آل محمد، اور پھر بی بی فرماتی ہم اس کی فہم کا ظرف ہیں، ظرف کسے کہتے ہیں، برتن کو کہتے ہیں، ہم اس کی فہم کا ظرف ہے، پھر بی بی فرماتی ہیں کہ ہم اس کی حجت ہیں اس کی زمین پر اس کے بندوں کے لیے، اللہ اکبر، دیکھیے وقت ہوتا تو ایک ایک جملے کی شرح حضرات کی خدمت میں پیش کرتا، ہم اس کی حجت ہیں، اس کی حجت ہیں، زمین ایک لمحے کے لیے بھی حجت خدا سے خالی نہیں رہ سکتی، ہم اس کی زمین پر اس کی حجت ہے، عزیزان گرامی، یعنی حجت کا کام کیا ہوتا ہے، جس کے ذریعے توحید کی معرفت ہو وہ خدا کی حجت ہوتا ہے، جس کے ذریعے خدا کی معرفت ہو اسے خدا کی حجت کہا جاتا ہے، گویا بی بی فرما رہی ہے کہ جب لوگوں کو خدا کی توحید سمجھنی ہوتی ہے تو وہ ہماری طرف رجوع کرتے ہیں، جب انہیں خدا کی معرفت چاہیے ہوتی ہے تو وہ ہماری جانب رجوع کرتے ہیں، اور ایام عزائے جناب سیدہ سے جملے کو مسلسل کرتے ہوئے یہ بات بھی یہاں تبرکن عرض کر دوں کہ یہ وہ ہیں جو اللہ کی زمین پر اللہ کے بندوں کے لیے حجت ہیں، اور میرا گیارہواں امام پکار کے کہہ چکا ہے کہ نحن حجج اللہ علی الخلق وجددنا فاطمہ زہرا حجت اللہ علینا، کہ ہم تمام مخلوق پر اللہ کی حجت ہے، وجددنا فاطمہ زہرا حجت اللہ علینا، ہم تمام مخلوق پر اللہ کی حجت ہے، اور ہماری جدہ فاطمہ ہم پر اللہ کی حجت، ایک صلوات پڑھ دیں بر محمد و آل محمد،
اب یہ تبرکات میں نے یہ باتیں اس لیے آپ ذرا یہ دو تین لائنیں اس لیے آپ کی خدمت پیش کی تاکہ آپ کو اندازہ لگ جائے کہ یہاں جو علم کا سورس ہے وہ سورس کیا ہے, یہاں جو فہم و فراست کا سورس ہے وہ سورس کیا ہے. اب آپ بس اس میں بھی مکمل خطبہ آپ حضرات کی خدمت میں نہیں پیش کروں گا, صرف دو چار اہم اہم نکات اس خطبے سے آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرتا ہوں جو خطبہ شہزادی نے شام کے دربار میں دیا ہے, یزید ملعون یزید پلید کے سامنے دیا ہے. اب ذرا اس بات کو محسوس کیجئے, مجھے ایک عالم دین کا جملہ یاد آتا ہے, وہ شاہ کے زمانے کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں ایران میں کہ جب ظالم حکمران تھا تو کہتے ہیں کہ ہم کھل کر شاہ کی برائی نہیں کر سکتے تھے اس لیے کہ وہ ہمیں قتل کرا دے گا, جلا وطن کرا دے گا. ایک زمانہ رہا ہم کھل کے شاہ کی برائی, پھر وہ آگے پلٹ کے کہتے ہیں ہم یہ شاہ تو یزید کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے, ہم کھل کے دربار میں بھی نہیں شاہ کے سامنے بھی نہیں عام لوگوں میں بھی شاہ کی برائی نہیں کر پاتے. بہت سارے کہتے ہیں ہمارے سامنے مثالیں موجود ہیں, لیکن یہ زینب ہیں جو یزید کے دربار میں جب یزید کو مخاطب کرتی ہیں, سنیے گا عزیزان گرامی, جب یزید کو مخاطب کرتی ہیں وہ دربار جہاں اسے خلیفۃ المسلمین کہنے والے تھے, جہاں اسے بادشاہ تسلیم کرنے والے تھے, جہاں لوگ اسے حاکم ماننے والے تھے, بلکہ لوگ اسے ولی امر تسلیم کرنے والے تھے, اس دربار میں جہاں 700 کرسی نشین بیٹھے ہوئے تھے, اس دربار میں جو لکو تخت دربار تھا اور اتنی بڑی ظاہری حکومت کا بادشاہ تخت پر بیٹھا ہوا تھا اور اپنے تخت و تاج کے نشے میں چور تھا, اس سے جب زینب کلام کر رہی ہیں, ایک جملے ہی میں زینب کا تولا بھی ہے اور تبرا بھی ہے, زینب اسے جب مخاطب کرتی ہے وہ بادشاہ جسے لوگ خلیفۃ المسلمین کہہ رہے تھے, جسے ولی امر کہہ رہے تھے, زینب بھرے دربار میں جب اسے آواز دیتی ہے تو کہتی ہے یا یزید, غور فرمائیے آپ حضرات, یا یزید, اے یزید, یہ یا یزید کہنا ہی یزید کی حکومت کی ذلت تھی, یزید کی ذلت تھی, اس ملعون کے تخت و تاج کی ذلت تھی. ایک جملے میں عزیزان گرامی, بی بی نے خطبہ شروع کیا, پورا خطبہ نہیں سناؤں گا کیونکہ جو ہے وہ بہرحال وقت بھی نہیں, ویسے میں لے کے تو آیا تھا لیکن بہرحال وہ وقت کی قلت بھی نظروں کے سامنے, اور بس دو چار جملے اس خطبے سے سنیے, ایک صلوات پڑھے آپ حضرات, بلند آواز سے بر محمد و آل محمد. سنی عزیزان کرامی, فقامت زینب بنت علی ابن ابی طالب علیہ السلام فقالت الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی رسولہ وآلہ اجمعین صدق اللہ سبحانہ کذالک یقول ثم کان عاقبت الذین اساءوا السوء ان کذبوا بآیات اللہ وکانوا بها یستہزئون. بی بی فرماتی ہیں, سنی عزیزان کرامی, بی بی خطبہ دینے کے لیے آ رہی ہیں اور بات خداوند عالم کے حمد و ثنا سے شروع کر رہی ہیں اور اس کے بعد رسول اللہ اور ان کے اہل بیت پہ درود پڑھ رہی ہیں اور اس کے بعد بی بی جیسے ہم مجلس شروع کرتے ہیں تو کوئی آیت اٹھاتے ہیں سرنامہ کلام کے طور پہ, زینب ایک آیت کا انتخاب کر, اس خطبے میں بی بی نے جگہ جگہ آیتوں کا استعمال کیا ہے, آیتوں کی تلاوت کی ہے, آیتوں سے استدلال قائم کیا ہے, اور یاد رکھیے ہم جیسے ناقص العلم آیات سے استدلال کریں تو اور ہوتا ہے, زینب استدلال کریں تو اور ہوتا ہے. کیوں؟ دیکھیے پورا قرآن جب سمٹتا ہے تو نقطۂ بائے بسم اللہ بنتا ہے, جب نقطۂ بائے بسم اللہ کی بیٹی قرآن کی تفسیر کرے گی تو پھر کیا ہوگا, پھر وہ کیا عالم ہوگا. اور خود شہزادی ثانیہ زہرا نے, علماء نے لکھا ہے 40 سال تک مدینہ میں اور پھر کوفے میں جناب زینب درس قرآن دیا کرتی تھی, لوگوں کو قرآن مجید کی تفسیر سے آشنا کیا کرتی تھی. عزیزان گرامی قدر سنیے, بی بی نے کس آیت کا انتخاب کیا, بی بی فرماتی ہیں خدا اما با, یہ آیت اس کا ترجمہ یہ, بالآخر ان لوگوں کا انجام برا ہے جنہوں نے اپنے دامن حیات کو برائیوں کی سیاہی سے داغدار کر کے اپنے خدا کی نشانیوں اپنے خدا کی آیات کو جھٹلایا اور آیات پروردگار کا مذاق اڑایا.
ان لوگوں کا انجام بہت برا ہے جنہوں نے اپنے نامہ اعمال کو اپنی بدعمالیوں سے بھر دیا ہے اور اللہ کی نشانیوں کو جھٹلایا ہے. غور فرمائیے گا, اللہ کی نشانیوں کو جھٹلایا ہے, اللہ کی نشانیوں کی تکذیب کی ہے. بی بی بتا رہی ہیں کہ اللہ کی نشانیاں کون ہیں. غور فرمائیے گا آپ حضرات, اللہ کی یہاں کن نشانیوں کی بات ہو رہی ہے, اللہ کی کون سی آیات کی بات ہو رہی ہے. عزیزان گرامی, زینب نے ایک آیت سنائی اور اس کی شرح میں قرآن مجید میں بہت ساری آیتیں ہیں. مثلا قرآن پکار کے کہتا ہے فمن اظلم ممن کذب بآیات اللہ, اس سے بڑا ظالم کون ہوگا, بلکہ اظلم سپرلیٹو ڈگری ہے, اس سے بڑا اظلم کون ہوگا, اس میں تفضیل ہے, اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ کی نشانیوں کو جھٹلائے, جو اللہ کی نشانیوں کی تکذیب کرے, اللہ کی نشانیوں کو جھٹلائے. عزیزان گرامی قدر ذرا غور فرمائیے, اللہ کی نشانیاں, اللہ کی نشانیاں. نہج البلاغہ میں میرا مولا پکار کے کہہ رہا ہے مجھ سے بڑھ کے اللہ کی کوئی نشانی نہیں ہے. میرا مولا کا ارشاد موجود ہے نہج البلاغہ میں. اور پھر دیکھیں قرآن مجید بھی سورہ مبارک نجم میں جہاں معراج کے واقعات بیان ہوئے وہیں پہ اعلان کیا گیا وَهُوَ بِالْأُفُقِ الْأَعْلَى ثُمَّ دَنَا فَدَدَلَّ فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنَ وَدَنَا فَأَوْحَى إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَى مَا كَذَبَ الْفُؤَادُ مَا رَأَى أَفَتُمَارُونَهُ عَلَىٰ مَا يَرَىٰ وَلَقَدْ رَأَوْا نَزْلَةً فِي الْأُخْرَىٰ عِندَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَىٰ عِندَهَا جَنَّةُ الْمَأْوَىٰ إِذْ يَغْشَى السِّدْرَةَ مَا يَغْشَىٰ لَقَدْ رَأَىٰ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَىٰ. کہ جب رسول خدا کو افق اعلیٰ پہ بلایا گیا, معراج پہ بلایا گیا, دو کمانے یا اس سے کم کا فاصلہ رہ گیا, ایسے میں خدا نے وحی کی اپنے بندے پر, اور جو وحی کی اور پھر خدا بند عالم کہتا ہے ما کذب الفؤاد ما رایا, اس کے دل نے اسے جھٹلایا نہیں جو اس کی آنکھوں نے دیکھا. اس کا مطلب ہے معراج میں رسول اللہ نے کسی کو دیکھا ہے؟ ارے غور فرمائیے آپ حضرات, ما کذب الفؤاد ما رایا, اس کا مطلب ہے معراج میں کسی کو دیکھا ہے. افتمارونہ علی ما یرا, تو پھر کیا تم اس پہ جھگڑا کرو گے جسے میرے رسول دیکھ کر آیا ہے؟ تو کہاں دیکھا ہے؟ عند سدرۃ المنتہا, وہاں پہ نہیں دیکھا, واپسی پہ بھی دیکھا اور سدرہ پہ بھی دیکھا. عند جنت المأوى, وہی سدرہ جو جنت المأوى کے پاس ہے. اذ یغشی السدرۃ ما یغشی, جب سدرہ پہ کچھ چھانے لگا اور جو چھا رہا تھا خدایا آخر دیکھا, تو کیا دیکھا؟ وہاں بھی دیکھا, واپسی پہ دیکھا, جنت الماوا پہ دیکھا, سدرۃ المنتہا پہ دیکھا. کسے دیکھا؟ تو قرآن نے پکار کے کہا لقد رایا من آیات ربہ الکبرا, اسے دیکھا ہے جو اللہ کی سب سے بڑی نشانیوں میں سے نشانی ہے. ایک صلوات پڑھ دے پر محمد و آل محمد. بس بہت جلدی جلدی سنی عزیزان گرامی, بی بی فرمانتی ہے اذنت زننت یا یزید حیث اخذت علینا اختار الارض وافاق السماء فاصبحنا نساغ کما تساق الاسراء ان بنا حوانا علی و بکا علی کرامتا وانا ذالک لعظام خطرک عنده. اے یزید یا یزید, اے یزید, بات یہیں سے شروع ہو رہی. اے یزید, کیا تو سمجھتا ہے کہ تو نے ہم پر زمین کے گوشے اور آسمان کے کنارے تنگ کر دیے اور آل رسول کو رسیوں اور زنجیروں میں جگڑ کر در بدر پھرا رہا ہے اور تو خدا کی بارگاہ میں سرفراز ہوا اس کام کو کرنے سے, تو خدا بند عالم کی بارگاہ میں سرفراز ہوا اور ہم رسوا ہوئے. نعوذ باللہ, نستجیر باللہ, کیا تیرے خیال میں ہم مظلوم ہو کر ذلیل ہو گئے اور تو ظالم بن کر سر بلند ہوا ہے؟ دیکھیے غور فرمائیے گا, میرے پاس وقت نہیں کہ میں رکوں اور ایک ایک لفظ کی شرح حضرات کی خدمت میں بیان کروں. کیا تو سمجھتا ہے کہ ہم پر ظلم کر کے خدا کی بارگاہ میں تجھے شان و مقام حاصل ہو گیا ہے؟ آج تو اپنی ظاہری فتح کی خوشی میں سرمست ہے, مسرت و شادمانی سے سرشار ہو کر اپنے غالب ہونے پر اترا رہا ہے اور خلافت کے ہمارے مسئلے حقوق کو غصب کر کے خوشی و سرور کا جشن منا رہا ہے. ہمارے مسئلے خلافت کو, ہمارے حق کو غصب کر کے. زینب نے ایک جملے میں پوری قطار کو شامل کر لیا. بات شروع یزید سے ہوئی تھی لیکن ختم یزید پہ نہیں ہو رہی ہے. جس نے اہل بیت کے حق کو غصب کیا ہے, جس نے اہل بیت کے حق پہ ڈاکہ ڈالا ہے, جس نے حق اہل بیت کو غصب کیا, زینب سب کو شامل کر رہی ہیں.
کہ ہمارے حقوق کو غصب کر کے کیا تم سمجھتے ہو کہ خداوند عالم کے نزدیک تمہیں کوئی شان و منزلت مل جائے گی؟ پھر فرماتے ہیں اپنی غلط سوچ پہ مغرور نہ ہو اور ہوش کی سانس لے، کیا تو نے خدا کا یہ فرمان بھلا دیا ہے کہ حق کا انکار کرنے والے یہ خیال نہ کریں کہ ہم نے انہیں جو مہلت دی ہے وہ ان کے لیے بہتر ہے، بلکہ ہم نے انہیں اس لیے ڈھیل دے رکھی ہے کہ جی بھر کے اپنے گناہوں میں اضافہ کر لیں اور ان کے لیے خوفناک عذاب معین کیا جا چکا ہے. گویا زینب بتا رہی ہیں جو تجھے یہ ڈھیل دی جا رہی ہے تو تو یہ مت سمجھ لینا کہ خدا تجھ سے خوش ہے اور تجھے یہ ڈھیل دی جا رہی ہے، نہیں، بلکہ اس نے اعلان کر دیا ہے وہ ڈھیل دیتا ہے تاکہ تم اپنے گناہوں میں اضافہ کرتے رہو. جو عذاب تمہارے لیے معین کیا جا چکا ہے تم اس عذاب تک پہنچ جاؤ. ارے غور فرمایا حضرات، یہ ڈھیل دی جا رہی ہے. اور دیکھیں اسی کو ہمارے اہل بیت نے بارہا دلیل بنایا ہے. مثلا امیر المومنین سے پوچھا گیا کہ جب آپ ظاہری خلافت پہ فائز ہوئے تو آپ نے فدق واپس کیوں نہیں لیا؟ آپ کے پاس تو اختیار تھا فدق واپس لینے کا. تو مولا نے جواب دیا کہ اس لیے، مفہوم مولا کے جواب کا، اس لیے نہیں لیا کیونکہ جب رسول اللہ ہجرت کر کے مکے سے مدینے گئے تو کفار نے مکے میں رسول اللہ کی جو پراپرٹی تھی، جو ان کا حق تھا، جو ان کا گھر بار تھا، اس پر قبضہ کر لیا. رسول جب جیت کے مکہ واپس آئے تو انہوں نے وہ پراپرٹی ان سے واپس نہیں لی. کیوں نہیں لی؟ کہ وہ جس پر قبضہ کیے ہوئے ہیں جب تلک یہ قبضہ برقرار رہے گا ان کے نام اعمال میں گناہ لکھے جاتے رہیں گے، ان کا گناہ بڑھتا رہے گا، ان کے عذاب میں اضافہ ہوتا رہے گا. جو معاملہ وہاں تھا وہی معاملہ یہاں ہے. جب تلک سیدہ کا حق غصب رہے گا، غصب کرنے والوں کے گناہوں میں اضافہ ہوتا رہے گا. غصب کرنے علی ان العابد امام حسن کی نسل میں ایک سید زادے تھے، انہیں منصور کے زمانے میں قید میں رکھا گیا، بے پناہ عبادت کرتے تھے، اس لیے ان کو علی ان العابد کہا گیا. کسی نے ایک مرتبہ کہا کہ آپ مستجیب الدعوات ہیں، آپ دعا کرتے تو خدا آپ کی دعا رد نہیں کرتا. زندان میں ہے، یہ جواب یاد رکھیے گا ان کا، زندان میں آپ دعا کر دیجئے کہ منصور مر جائے، خدا اسے موت دے دے گا. تو علی ان العابد نے کیا قیامت کا جواب دیا؟ کہتے ہیں کہ اللہ نے ہمارے لیے جنت میں کچھ درجات رکھے ہیں اور اللہ نے اس کے لیے جہنم میں کچھ درجات رکھے ہیں. ہم اس وقت تک ان درجات، جنت والے درجات تک نہیں پہنچ سکتے جب تلک ہم صبر نہیں کر لیتے. وہ اس وقت تک جہنم کے ان درجات میں نہیں پہنچ سکتا جب تلک وہ ظلم نہیں کر لیتا. ہم صبر کریں گے، وہ ظلم کرے گا. ایک صلوات پڑھ دیں آپ حضرات بر محمد و آل محمد. بس آخری بات ہے اور گفتگو تمام ہے. عزیزان گرامی، ابھی تک بی بی کیا کہہ رہی تھی یزید کو جب مخاطب کر رہی تھی تو کیا کہہ رہی تھی؟ یا یزید. اور یہ بہت بڑی بات ہے، آپ امیجن کیجئے، آپ صرف تصور کیجئے، یزید کے بھرے دربار میں کوئی، جہاں سب جو ہے وہ اس کی جے جے کار کرنے والے، اس کے سامنے سر تسلیم خم کرنے والے، وہاں کوئی اسے یا یزید کہہ رہا ہے. اے یزید، یہ ایک جملہ اپنے آپ میں یزید کو ذلیل و خوار کرنے کے لیے کافی تھا. لیکن جو بی بی نے اگلا جملہ کہا ہے، ابھی تک تو صرف یزید ذلیل و خوار ہو رہا تھا، اب اس کا پورا شجرہ ذلیل و خوار ہو گیا. بی بی سوچیے، آپ امیجن کیجئے گا، علی کی شیر دل بیٹی دربار میں کیا کہہ رہی ہے؟ یبنت طلقا، اے ہمارے آزاد کردہ غلاموں کے بیٹے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. یبنت طلقا، اے ہمارے آزاد کردہ غلاموں کے بیٹے. عزیزان گرامی، یہ کیا، جب رسول اللہ فتح مکہ ہوئی اور مکہ فتح ہوا تو کچھ لوگوں کو نے جو ہے وہ بظاہر ایمان لے کر آئے، اور یہ وہ لوگ تھے جو ابھی تک کفر میں پیش پیش تھے. رسول اللہ پیغمبر اسلام کے مقابلے پہ سب سے زیادہ آگے رہے. ان لوگوں نے اسلام کے غلبے کے بعد اسلام قبول تو کر لیا، مگر ایک ان کا ایک معاملہ تھا، اور پیغمبر اسلام نے خود انہیں طلقا کہا ہے، آزاد کردہ غلام. اور
ابن حجر اسقلانی بھی اس بات کو انہوں نے بھی نقل کیا اور عامہ میں دیگر مورخین نے اس بات کو نقل کیا ہے، علماء رجال نے اس بات کو نقل کیا ہے کہ جو طلقاء ہیں ان کے مطلب عام ہمارے اہل اسلام میں عالم اسلام میں اس بات کو تسلیم کیا گیا کہ جو طلقاء ہیں وہ خلافت کے حقدار نہیں ہیں. یہ تصور صرف میں مذہب تشیعوں کا نہیں بتا رہا ہوں، عام جو ہے وہ یہ کئی جگہوں پہ تصور پایا جاتا ہے، کئی بڑے بڑی ہستیوں نے بات نقل کی ہے کہ جو طلقاء ہیں وہ خلافت کے حقدار نہیں ہیں. اور امیر المومنین جب صفین کی جنگ جب وہ معرکہ چل رہا تھا تو مولا نے یزید کے باپ کو بھی یہ کہہ کے پکارا تھا کہ تو طلقاء میں سے ہے. غور فرمائیے گا، کل علی نے یزید کے باپ کو یہ کہہ کے پکارا تھا کہ تو طلقاء میں سے ہے، لیکن وہ معاملہ اور تھا، وہ میدان جنگ تھا، یہ یزید کا دربار ہے. مولا آپ کا آپ کی بیٹی سے ہم میں اوقات نہیں ہے کہ ہم کوئی موازنہ کر سکیں، لیکن یقیناً آپ بھی اس جملے سے خوش ہوں گے اور یہ آپ ہی کی خوشی کے لیے ہم کہہ رہے ہیں. مولا ذرا دربار میں آ کے اپنی شیر دل بیٹی کو دیکھیے، آپ نے تو میدان جنگ میں کہا تھا کہ تو طلقاء میں سے ہے، زینب اسی کے دربار میں پکار کے کہہ رہی ہیں یا بنت طلقاء، اے آزاد کردہ غلاموں کے بیٹے. صلوات پڑھ دے بر محمد و آل محمد. اور ایک جملہ بی بی نے کہا، قسم کھا کے کہا، وقت نہیں بچا کہ میں مکمل خطبہ حضرات کی خدمت میں پیش کروں، ایک جملہ کہا بی بی نے، وہ جملہ سن لیجئے، وہ آپ سب کی راحت کے لیے اور آپ کے دلوں کے سکون کے لیے. بی بی نے ایک جملہ یزید کے دربار میں کہا، بی بی فرماتی ہیں فواللہ لا تمحو ذکرنا ولا تمیت وحینا، قسم خدا کی نہ تو ہمارے ذکر کو مٹا پائے گا نہ وحی کے آثار مٹا پائے گا، نہ تو ہمارے ذکر کو مٹا پائے گا. دیکھیے اسے کہتے ہیں عالمہ غیر معلمہ. اس زمانے میں ہو کر یزید کے دربار میں کھڑی ہو کر زینب ان مجلسوں کی پیشن گوئی فرما رہی ہیں، بتا رہی ہیں کہ یہاں آنے والے وقت میں اس طریقے سے مومنین جمع ہوں گے، آج جہاں تیرا روب ہے، تیرا دبدبا ہے، تیری سلطنت ہے اور تیری حکومت ہے، کل تیرا کوئی نام لینے والا بھی نہیں ہوگا، جو کھل کے تیری طرفداری کرے گا زمانہ اسے بھی دہشت گرد سمجھے گا، لیکن یہ ہم ہوں گے کہ ہمارا ذکر قیامت تک مٹنے والا نہیں ہے، ہمارا ذکر کبھی تمام ہونے والا نہیں ہے، اس لیے کہ یہ وعدہ اللہ نے لیا ہے، فذکرونی اذکرکم واشکرونی ولا تکفرون، اے میرے بندو تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا. عزیزان گرام قدر، حسین نے اور زینب نے خداوند عالم کا ایسا ذکر کیا کہ اب قیامت تک حسین کے اور زینب کے ذکر کی ذمہ داری ذات واجب کی ہے، وہ اہتمام کرنے والا ہے، ہم تو صرف بیان کرنے والے ہیں، اہتمام کرنے والا تو کوئی غیب میں ہے، کوئی غیبی ذات ہے. عزیزان گرام قدر، بی بی نے اور ایک قیامت کا جملہ جو مسلسل جو متصل رکھا ہے کہ نہ تو ہمارے ذکر کو مٹا پائے گا اور نہ تو وحی کے آثار کو مٹا پائے گا، یعنی گویا بی بی بتا رہی ہے کہ ہمارے ذکر میں وحی کے آثار چھپے ہوئے ہیں، جہاں بھی ذکر اہل بیت ہوگا در حقیقت وہ وحی کو بچائے گا، وہ قرآن مجید کے تحفظ کے لیے ہوگا، اور یزید چاہتا تھا کہ وحی تمام ہو جائے، وحی مٹ جائے. زینب ہیں جو بتا رہی ہیں کہ ہم وحی کے بچانے والے ہیں، یزید چاہتا تھا کہ قرآن مٹ جائے، زینب ہیں جو بتا رہی ہیں کہ ہم قرآن کے بچانے والے ہیں. یزید کہہ رہا تھا کہ نہ کوئی خبر آئی نہ کوئی وحی آئی، یہ تو بنی ہاشم کا ڈھونگ تھا نعوذ باللہ. زینب تھی جو چاہ رہی تھی کہ وحی بھی باقی رہے، خبر بھی باقی رہے، قرآن بھی باقی رہے، آثار پیغمبر اسلام بھی باقی رہے.
ہیں. یزید چاہتا تھا کہ تکبیر مٹ جائے, زینب چاہتی تھی کہ تکبیر بچ جائے. یزید چاہتا تھا کہ نمازیں تمام ہو جائیں, زینب چاہتی تھی کہ نمازیں بچ جائیں. یزید چاہتا تھا کہ ذکر خدا مٹ جائے, زینب چاہتی تھی کہ ذکر خدا بچ جائے. اب کون جیتا اور کون ہارا, فیصلہ آپ کو کرنا ہے. ہماری بات تمام ہو گئی اور پانچ مجلسیں بھی تمام ہو گئی. عزیزان گرامی, قدر زمانہ دیکھ لے, وہ رسیوں میں بندھی تھی, وہ ظاہراً قیدی تھی, مگر فیصلہ زمانہ کرے کہ کون جیتا اور کون ہارا, کون جیتا اور کون ہارا. یزید کیا چاہتا تھا اور زینب اور حسین کیا چاہتے تھے. یزید چاہتا تھا کہ قرآن مٹ جائے, حسین اور زینب چاہتے تھے کہ قرآن بچ جائے. یزید چاہتا تھا کہ نمازیں تمام ہو جائے, زینب اور حسین چاہتے تھے کہ نمازیں باقی رہیں. یزید چاہتا تھا کہ تکبیرات مٹ جائیں, حسین اور زینب چاہتے تھے کہ تکبیر کی صدائیں باقی رہیں. عزیزان گرامی, فیصلہ آپ پر ہے. اگر مسجدوں سے اللہ اکبر کی صدائیں آ رہی ہیں تو زمانے کو ماننا پڑے گا کہ ابو سفیان کا پوتا ہارا ہے, ابو طالب کا لال جیتا ہے. ایک صلوات پڑھ دیں بر محمد و آل محمد. زندہ لبیک یا زینب, لبیک یا زینب. عزیزان گرامی, وقت تمام ہو گیا, نہیں تو اس میں بہت ساری باتیں, خود مصائب کے بہت سارے پہلو بی بی فرماتی ہیں, اسی خطبے میں فرماتی ہیں کہ یہ کہاں کا انصاف ہے کہ تیرے گھر کی عورتیں تو پردے میں رہیں, تیرے گھر, حتیٰ کہ تیری کنیزے پردے میں رہیں اور رسول زادیوں کے سروں چادریں نہ ہوں. علی و فاطمہ کی بیٹیاں بھرے دربار میں لائی جائیں. اللہ اکبر. عزیزان گرامی, یہ اپنے آپ میں مصائب سے کم نہیں ہے کہ زینب جیسی یزید جیسے سے کلام کر رہی ہے. کل یہ بات عرض کی تھی, آغائے وحید خراسانی نے ایک مجلس میں بیان فرمایا کہ, پھر میں ذکر کر رہا ہوں اس بات کا کیونکہ خطبے کی بات سے مسلسل ہو رہا ہے وہ ذکر, کہ آغائے مرزا شیرازی کیا مجلس تھی اور آغائے نائنی مجلس پڑھ رہے تھے. حوزہ علمیہ قوم کی بنیاد رکھنے والے آغائے نائنی ممبر پہ تو مرزا شیرازی فرش مجلس پہ تھے اور آغائے نائنی نے بس ایک جملہ کہا, فرماتے ہیں زینب نے ابن مرجانہ سے کلام کیا اور نیچے سے مرزا شیرازی کہتے ہیں کہ بس مجلس ہو گئی اور پھر پورے دن روتے رہے اور تڑپ تڑپ کے کہتے رہے علی و فاطمہ کی بیٹی کو جا, اس شرابی کا دربار کو جا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. ہاں عزیزان گرامی, یہ کیسا دربار تھا؟ یہ وہ دربار تھا ہمارے بزرگ ذاکرین بزرگ خطبہ پڑھتے, میں نے کسی کتاب میں تو نہیں دیکھا لیکن بزرگ خطبہ ذاکرین پڑھتے آئے کہ امیر المومنین جب دنیا سے رخصت ہو رہے تھے, 21 رمضان کی شب تھی اور علی زینب سے وصیتیں فرما رہے تھے اور انہیں بتا رہے تھے کہ کیا کیا ہونے والا ہے. زینب اور علی میں گفتگو ہو رہی تھی, علی باتیں کر رہے تھے, زینب باتیں سن رہی تھی. اچانک کچھ ہوا, زینب نے ایک تب علی کی طرف دیکھا, علی نے زینب کی طرف دیکھا, زینب نے بابا سے کچھ کہا, علی نے پھر کچھ جواب دیا. اب یہ زمانے کو پتا نہیں رکھ پایا کہ باپ اور بیٹی میں کیا گفتگو ہو رہی تھی. لیجئے, زینب نے مدینہ چھوڑا, ابھی بھی نہیں پتا چلا کہ باپ اور بیٹی میں کیا باتیں ہوئی ہیں. زینب کربلا آ گئی, نہیں پتا چلا کہ علی اور زینب میں کیا گفتگو ہوئی ہے. عزیزان گرامی, بس یہ ایک جملہ رونے رلانے کے لیے کافی ہے. زینب کربلا آ گئی, ابھی بھی نہیں پتا چلا علی اور زینب میں اس رات کیا بات ہوئی تھی. عاشور کا دن آیا, ایک دوپہر میں بڑا گھر ویران ہو گیا, ابھی بھی یہ عقدہ نہیں کھلا کہ علی اور زینب میں کیا باتیں ہوئی تھی. لیجئے, زینب کے ہاتھوں میں رسیاں بندھی, علی اور فاطمہ کی بیٹی کو اسیر کیا گیا, کوفے لایا گیا, ابھی بھی یہ راز نہیں کھلا. شام آئی میری شہزادی, شام کے بازار سے گزری, ابھی بھی یہ راز نہیں کھلا. لیکن جب میری شہزادی کو دربار یزید میں جانا ہوا, دربار شام میں جانا ہوا, کسی نے کہا آگے چلو, اندر 700 کرسی نشین انتظار کر رہے ہیں, یہ حسین کا لٹا ہوا قافلہ, علی و فاطمہ کی بیٹیاں بھرے دربار میں لائی جانے والی ہیں. ایک مرتبہ علی کی لاڈنی کو جلال آیا,
اس جگہ بیٹھ گئی، کہنے کس میں دم ہے، کس میں ہمت ہے جو زینب کو شرابی کے دربار میں لے کے جائے، جو زینب کو شرابی کے دربار میں 700 کرسی مشینوں کے مابین لے کے جائے۔ ایک مرتبہ چوتھے امام آگے بڑھے، وہ بھی اماں ذرا بابا کے سر کو دیکھیے، زینب نے اب جو سر اٹھا کے دیکھا، کیا دیکھا؟ حسین کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں۔ زینب نے ایک مرتبہ نجف کا رخ کیا، وہ بات سمجھ میں آ گئی کہ اس رات باپ اور بیٹی میں کیا گفتگو ہوئی تھی۔ زینب نے کہا، بابا آپ نے تمام مظالم بتائے تھے، میں نے کہا تھا میں صبر کروں گی، لیکن جب آپ نے کہا کہ یزید کے دربار میں جانا ہوگا، 700 کرسی نشینوں کے سامنے جانا ہوگا، شرابی کا دربار ہوگا، اس وقت میں نے کہا تھا بابا جب ایسا موقع آئے گا آپ کی زینب آپ کو بلائے گی، زینب کی مدد کے لیے آ جائیں گے، یہ کہنا تھا۔ کچھ لمحہ گزرا، زینب اٹھی، میرے لال چلو، زینب آباد ہے، علی زینب کی مشکل کشا ہے۔ اللہ لعنت اللہ علی الظالمین، لعن اللہ وانا الیہ راجعون، اللہم عجل ولیک الفرج وجعل